चाइनीज हॉस्पिटल लिमिटेड एक मारूफ इदारा है जो सन 2014 में वेस्ट मिडलैंड के शहर बर्मिंगम में कायम हुआ। चाइनीज हॉस्पिटल लिमिटेड पहला ऐसा इदारा है जिसने सबसे पहले चाइनीज अकुपंचर, चाइनीज हर्बल मेडिसिन और हिजामा, जिसे कपिंग भी कहा जाता है, इंग्लैंड और पाकिस्तान में मुतारिफ कराया। चाइनीज हॉस्पिटल चाइना के जदीद और मारूफ मेडिकल इदारों से एफिलिएटेड है, जिसमें नंजिंग टीसीएम यूनिवर्सिटी, चाइना फ्रेंडशिप हॉस्पिटल और हेबी यूनाइटेड यूनिवर्सिटी सर फहरिस्त हैं। चाइनीज हॉस्पिटल लिमिटेड पिछले 14 साल से तजुर्बेकार चाइनीज मेडिसिन स्पेशलिस्ट के जेर निगरानी अपनी खिदमात मुहैया कर रहा है। चाइनीज हॉस्पिटल लिमिटेड के सीईओ जनाब मोहम्मद सरवर खान साहब चाइनीज हॉस्पिटल के सीनियर मेडिकल ऑफिसर हैं, जो चाइनीज मेडिसिन में 18 साल तजुर्बा रखते हैं। जनाब सरवर साहब ने 1997 में आयरलैंड और चाइना से चाइनीज मेडिसिन में तालीम हासिल की। सरवर खान साहब आयरलैंड और पाकिस्तान में बतौर चाइनीज मेडिकल स्पेशलिस्ट अपनी खिदमात अदा कर चुके हैं। मिस यन हुआ सन चाइनीज मेडिसिन में 28 साल तजुर्बा रखती हैं। मिस सन ने 1983 में चंगचुन मेडिकल यूनिवर्सिटी चाइना से चाइनीज मेडिसिन में तालीम हासिल की। मिस्टर चेन एलेक्स ने 1985 में चाइना से चाइनीज मेडिसिन में तालीम हासिल की और पिछले कई सालों से चाइनीज मेडिसिन में अपनी खिदमात अदा कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन हज़रात, एक बार फिर आपके साथ चाइनीज हॉस्पिटल से प्रोग्राम लाए हैं कि कैसे जो है ना चाइनीज हर्बल मेडिसिन, अकुपंचर और चाइनीज मेडिकल मसाज आपके यानी कि सेहत के बारे में आपकी सेहत कैसे बेहतर हो सकती है। ये हमारा प्रोग्राम मुख्तलिफ ममालिक में देखा जाता है, तो क्या कि मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ किस्म के मेडिसन है, जैसे अभी पाकिस्तान में होम्योपैथ है, हिकमत है और फिर एलोपैथ है, ऐसे ही जो है तो बाकी मुल्कों में भी मुख्तलिफ किस्म के मेडिसन हैं, मगर एक बात है कि हर्बल मेडिसन जो अल्हम्दुलिल्लाह वो कई अरसे से यानी कि 3-4 हज़ार से चले आ रहा है, 3-4 हज़ार साल से चले आ रहा है, और अमूमन आप देखते हैं कि हमारे इंडिया, पाकिस्तान, एशियन कंट्रीज़ में अभी तक यानी कि हर्बल मेडिसन काफ़ी वसी पैमाने पर मौजूद है और अल्हम्दुलिल्लाह इसके अच्छे अच्छे हकीम भी मौजूद हैं, और चाइना में तो इसके बहुत बड़े बड़े जो है तब कारखाने हैं यानी कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ है जो हर्बल मेडिसिन के ऊपर काम कर रही हैं, हर्बल कैप्सूल्स बना रहे हैं, हर्बल टैबलेट्स बना रही हैं और इसके अलावा जो है ना हर्बल पाउडर बना रही हैं, जो आजकल मैंने एक दो प्रोग्राम पहले ही बताया था कि पहले क्या होता था कि चाइनीज जो है ना तो जड़ी बूटी होती थी तो उनको बॉयल करके वो घर में उसकी सूप बना कर पीना पड़ता था, तो उसका क्या होता था कि एक तो वो पीना मुश्किल हो जाता था और दूसरा जब घर में बनाते थे तो उसमें जो है ना स्मेल वगैरह काफ़ी होती थी, पूरे घर में स्मेल फैल जाती थी, फिर हमारे प्रैक्टिशनर्स के लिए, हॉस्पिटल के लिए भी उसको रखना बहुत मुश्किल होता था क्योंकि उसमें कई ऐसी हर्ब्स जो सिर्फ लाइफ उनके 3-4 महीने होती थी और कई ऐसी हर्ब्स जो साल 1.5 साल तो उनके लाइफ रहती है, मगर काफ़ी सारी हर्ब्स है जिनका सिर्फ जो है ना 3-4 महीने उनकी लाइफ होती थी, उसके बाद जो है ना वो ख़राब होना शुरू हो जाती। तो अभी फिर फार्मास्यूटिकल कंपनी ने क्या किया कि उन्हीं हर्ब्स को बॉयल करके और उसका फिर पाउडर बना दिया। ये एक स्पेशल फार्मूला है अल्हम्दुलिल्लाह, ये अमूमन ब्रिटानिया में भी और अमेरिका में भी फ्रूट को किया जाता है कि फ्रूट कैप्सूल्स आपको मिलते हैं कि जैसे सेब का रस निकाल कर या माल्टो का रस निकाल कर उसको फिर ब्लो ड्राई करके फिर उसके कैप्सूल मिल जाते हैं, और अमूमन हमने देखा है कि ये जब एस्ट्रोनॉट्स वगैरह जाते हैं तो क्या कि वो खाने साथ नहीं लेकर जाते, मगर वो भी जो है ना कैप्सूल खुराक उनकी होती है और उन कैप्सूल के अंदर जो है ना काफ़ी कुछ जो है ना इंग्रेडिएंट वगैरह और दूसरा
पाया जाता है। तो ऐसे ही जो चाइनीज हर्बल मेडिसिन, कभी क्या कि अभी हर्बल मेडिसिन को बॉयल करके उसको दोबारा पाउडर बना के, तो जिधर जाने के 10 ग्राम हर्बल मेडिसिन वो पूरे एक प्लेट में आता था, वही अभी 10 ग्राम क्या के दो दो टीस्पून में आ जाता है पाउडर। तो एक तो हमारे लिए अल्हम्दुलिल्लाह रखना आसान हो गया, स्टोरेज आसान हो गया, दूसरा एडमिनिस्ट्रेशन उसके डॉक्टरों के लिए आसान हो गया कि वो क्या होता है कि प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर लिखता है तो फिर क्या कि हमारे पास एक छोटा स्केल होता है, वो जो 2 आउंस ये डाला, 5 आउंस यू डाला, 3 आउंस वो डाला, जैसे हमारे इंडिया पाकिस्तान में हकीम वगैरह करते थे, वो तो बेचारे क्या कि उनको फिर रगड़ते थे फिर। तो हमारे पास तो जो ऑलरेडी मेड आता है अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसकी हम प्रिस्क्रिप्शन बना सकते हैं। तो ये हर्बल मेडिसिन के साथ अल्हम्दुलिल्लाह आज हम बात करेंगे स्ट्रेस के ऊपर कि स्ट्रेस कैसे होती है, क्यों होती है, और इसकी जो है ना सिम्टम्स क्या हैं, कैसे आदमी को पता चलता है कि मैं स्ट्रेस में हूँ। बहुत सारे आदमी को तो वैसे ही पता चल जाता है। तो नाज़रीन हज़रात, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर हमारी दीन से दूरी होगी, अगर नमाज से दूरी होगी, ज़िक्र असकात से दूरी होगी, तो फिर तो स्ट्रेस जो है ना वो लाजमी आएगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि दिल में एक लोथड़ा है, अगर वो ठीक है तो सब सारी बॉडी ठीक होगी। और उसको क्या कहते हैं, दिल दिल दिल। और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दिलों को जंग लग जाता है। सहाबा ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, हम दिलों को जंग कैसे उतारें? तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत को अक्सर याद करना और कुरान पाक की तलावत करना। तो क्या कि जिक्र के साथ कहते हैं जाकिरीन जो है जिक्र करने वाले जिंदा जैसे और ना जिक्र करने वाले मुर्दा जैसे। तो हमारे दिलों को भी जंग लग जाता है, जब दिल को जंग लग जाता है तो फिर ये मुख्तलिफ जो है ना बीमारियाँ आनी शुरू हो जाती हैं। तो इसका सबसे पहले तो क्या कि हम अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्त की नमाज का अहतमाम करें, कोशिश करें कि वुज़ू की हालत में हमेशा रहें। जब आदमी वुज़ू की हालत में होता है तो फिर क्या कि नूरानी फरिश्ते उसके साथ होते हैं और नूरानी फरिश्ते उसकी हिफाजत करते रहते हैं। जैसे आदमी का वुज़ू टूटता है तो फिर क्या कि शैतान जो है ना साथ आ जाता है। तो एक तो सब क्या कि कोशिश करें कि अल्हम्दुलिल्लाह वुज़ू में रहें, दूसरा जो है ना ज़िक्र ज़रूर ज़िक्र के अहतमाम करें, कोशिश करें कि इस्तिग़फ़ार, दरूद शरीफ और तीसरा कलमा जो है ना कम से कम 200 बार दिन में पढ़ा जाए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमारे ऊपर बहुत मेहरबानी है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए बहुत मुश्किल वक्त गुजारा है और बहुत जो है ना तकलीफ़ें उठाई हैं, किसके लिए, आपके लिए और मेरे लिए। तो हमें क्या कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसी शक्ल हमें बनानी चाहिए, सुन्नत के मुताबिक हमें जो है ना लिबास पहनना चाहिए, सुन्नत के मुताबिक हमारा अगर शक्ल होगी, सूरत होगी, और फिर दरूद शरीफ हम भेजेंगे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, तो ज़रूर बार ज़रूर हमारे दिलों का जंग उतरेगा। जब दिलों का जंग उतरेगा तो फिर स्ट्रेस का नाम भी नहीं रहेगा। मगर खुदा न खासा अगर स्ट्रेस आ ही गई है तो फिर स्ट्रेस, डिप्रेशन, जो नाम आप कह लें, इसके जो है ना तो जो साइंस एंड सिम्टम्स हैं वो क्या मूवमेंट होता है कि जो है ना स्लीपिंग डिसऑर्डर, रात को नींद नहीं आना, बार बार जाग उठना, फिर एंग्जाइटी, हर वक्त सोचते रहना, फिर कभी कभी हेडेक भी हो जाता है, फिर क्या कि थकावट काफ़ी हो जाती है, फटीग हो जाती है, और इंडिजेस्टन यानी कि यानी कि मैदे का निज़ाम जो है ना वो गड़बड़ हो जाता है, फिर रेस्टलेसनेस यानी कि आराम से आदमी बैठ नहीं सकता, हर वक्त जो है ना बस या तो कोई टैप टैप कर रहा है या कोई जो है ना उंगलियों के साथ खेल रहा है, तो क्या कि वो आदमी रेस्टलेस हो जाता है। फिर क्या कि हाइपरटेंशन, जब ब्लड प्रेशर भी जो है ना, ये भी एक स्ट्रेस का ही मसला है कि जब आदमी स्ट्रेस होता है तो फिर हाइपरटेंशन भी यानी कि हाई ब्लड प्रेशर भी हो जाता है। इसके अलावा फिर एक्ने भी हो जाती है, स्पेशली नौजवान वगैरह में जब वो स्ट्रेस में होते हैं, और स्पेशली फीमेल में हमने देखा है कि काफ़ी जो है ना एक तो एक्ने हो जाती है, दूसरा क्या कि बाल भी गिरने शुरू हो जाते हैं, और उसके साथ जो है ना मेंसेस यानी कि माहवारी का पीरियड का भी जो है ना निज़ाम जो है ना गड़बड़ हो जाता है, यानी कि आगे पीछे हो जाता है। तो ये भी साइंस एंड सिम्टम्स ऑफ स्ट्रेस है। और फिर इसके बाद क्या कि पोर या एपेटाइट ख़त्म हो जाती है, यानी कि भूख नहीं लगती, या फिर ज़्यादा खाना जो है ना आदमी शुरू हो जाता है, और फिर क्या कि डिज़ायर फॉर स्वीट थिंग्स, यानी कि ज़्यादा चॉकलेट वगैरह खाना, ज़्यादा जो है ना मीठी चीज़ें खाना,
یہ بھی ایک اسٹریس ریلیٹڈ جو ہے نا سمپٹمز ہے. اور اگر خدا نخواستہ اگر اسٹریس جو لانگ ٹرم رہی تو پھر یا تو وزن کیا کہ کم ہونا شروع ہو جائے گا, اور عموماً کیسے میں ہم دیکھا ہے کہ وزن کیا کہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ تو رہے کہ یہ سمپٹمس اسٹریس ہوتی کیوں ہیں, یہ تو اللہ کو ہی بہتر پتہ ہے. مگر آج کل کے یہ ماڈرن دور کے اندر پہلی بات تو یہ ہے کہ فائنینشیل پرابلمس بہت ہیں. تو فائنینشیل اسٹریس از اے موسٹ کامن اسٹریس یورپین, اسپیشلی یورپین ملک میں. ہم ادھر تو آ تو گئے ہیں مگر کیا کہ اچھی گاڑی رکھنا, پھر جو ہے نا اچھا مکان لینا, پھر اس کے اندر اچھے صوفے, تو یہ ساری چیزیں مکس کرتے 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 کیا کہ ہم فائنینشیل ڈیپ میں چلے جاتے ہیں. پھر کیا کہ جو ہے نا اسٹریس مسئلہ بن جاتا ہے. تو کوشش کریں کہ سادی زندگی جو ہے نا رہیں, اسپیشلی ہماری جب شادی وغیرہ ہوتی ہے. بزرگ کہتے ہیں کہ شادی سے تین اوپر نقطے نکال دو, شادی کر لو تو الحمدللہ سب کچھ مسئلہ حل ہو جائے گا. یعنی کہ اتنا بے فضول خرچ ہے شادیوں کے اوپر, پھر جو ہے نا ڈیٹ میں پڑ جانا, تو یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. تو ہم کوشش کریں کہ جتنی سادی زندگی انشاءاللہ بسر کریں گے, اور اتنا جو ہے نا ہمارا الحمدللہ اسٹریس لیول کم ہوگا. اور پھر بچوں کی وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ بچے اسپیشلی ان ملک میں جو ہے نا بات نہیں مانتے, اسپیشلی بچے جب تھوڑے بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر اور زیادہ مسئلہ ہو جاتا ہے. تو کوشش کر کے اپنے بچوں کو حافظ اور عالم بنائیں, کہ انشاءاللہ جب حافظ اور عالم بچوں کو بنائیں گے تو انشاءاللہ وہ بچے بڑے ہو کر بھی جو ہے نا ماں باپ کی بات مانیں گے, اور انشاءاللہ جو ہے نا اپنے دین پر چلیں گے, تو سکون ان کی زندگی میں سکون, اور پھر والدین کی زندگی میں سکون ہوگا. اور پھر اس اسٹریس کو کمبیٹ کرنے کے لیے, یعنی کہ اگر اسٹریس خدا نخواستہ ہو ہی گئی ہے, تو پھر اس کا سب سے پہلا حال تو یہ ہے کہ پانچ وقت کی نماز کا اہتمام اور ذکر کا اہتمام. پھر کوشش کریں کہ کچھ جو ہے نا ڈیپ ریلیکسیشن, یہ یوگا وغیرہ یہ ہم بہت اچھا ہے, مگر ہمارے لیے تو ہماری نماز ہی ہمارا سب سے بڑا یوگا ہے. تو یا کہ ٹھیک ہے اگر یوگا وغیرہ کریں, مگر اس کے علاوہ کوشش کریں کہ کچھ فزیکل جو ہے نا ایکسرسائز ہو. جیسے مردوں کے لیے ٹھیک ہے آسان سوئمنگ چلا گیا, اس سے بھی الحمدللہ فزیکل ایکسرسائز بیڈمنٹن وغیرہ ہو گیا, کرکٹ وغیرہ ہو گئی, تو اس کے ساتھ جو ہے نا اسٹریس الحمدللہ چلی جاتی ہے. بس رات بھی کوشش کرے کہ کوئی فزیکل ایکسرسائز, جیسے تھوڑا پارک میں واک کے چلے گئے, اور اپنے آپ کو بزی رکھے. جیسے آدمی اکیلو ہوتا ہے, جب آدمی بیٹھتا ہے سوچتا ہے, اگر ذکر نہیں کر رہا تو پھر شیطان کیا ہے اس کے وسپرنگ کر رہا ہے, اور الٹی الٹی باتیں جو ہے نا وسپرنگ کر, شیطان کا قبضہ نہیں کر سکتا. یعنی کہ حدیث پاک مفہوم کہ وہ وسپرنگ کرتا ہے کہ کان کے اندر یہ کرو یہ کرو وہ کرو. تو الحمدللہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, کوشش کریں کہ اپنے آپ کو بزی رکھیں, اپنے جو بھی قرضے ہیں ان کو جتنے جلدی ہو سکتا ہے, اسپیشلی اگر کوئی سود کا ہے تو اس کے جتنے جلدی ہو سکتا ہے اس کو اتاریں, اور پھر کیا کہ نماز کی پابندی کریں انشاءاللہ, تو بہت جلدی بہتر ہو جائیں گے. اس کے علاوہ انشاءاللہ ابھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ چائنیز میڈیسن اور اکوپنکچر اسٹریس کے لیے کیا کر سکتا ہے, اور جو اسٹریس کے ساتھ جو پھر اس کے آگے جو سمپٹمز ہیں ان میں بھی انشاءاللہ کیسے چائنیز میڈیسن اور اکوپنکچر مدد کر سکتا ہے. جیسے کہ اسٹریس کی وجہ سے انفرٹیلیٹی بھی ہو سکتی ہے, اسٹریس کی وجہ سے جو ہے نا سلیپنیس بھی ہو سکتی ہے, اسٹریس کی وجہ سے جو ہے نا مردانہ کمزوری بھی ہو سکتی ہے, اور اسٹریس کی وجہ سے بال وغیرہ گرنے. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آج جو ہے نا ان چیزوں کے اوپر بات کی جائے کہ کیسے جو ہے نا اکارڈنگ ٹو ٹریڈیشنل چائنیز میڈیسن اینڈ اکوپنکچر ہم آپ کے انشاءاللہ کیسے مدد کر سکتے ہیں اسٹریس کے بارے میں. سب سے پہلے تو ہم بات کریں گے کہ اکوپنکچر کیسے مدد کر سکتا ہے. اکوپنکچر کیسے کام کرتا ہے کہ جو الیکٹریکل امپولس یعنی کہ توانائی ہے انسان کے وجود کے اندر, اس کے اوپر اکوپنکچر کام کرتا ہے. یعنی کہ انسان کے وجود کے اندر یہ آپ جو دیکھیں گے ابھی اسکرین کے اوپر کہ کیسے جو ہے نا وہ بجلی دوڑ رہی ہے انسان کے اندر, یہ جو ہے نا ایک الیکٹریکل وائرنگ ہے انسان کی, کہ یہ جو ہمارے چائنیز میں تو چی کہتے ہیں, انگلش میں ذرا مشکل ورڈ ہے اپنی زبان میں, مگر چی ایک جو ہے نا انرجی ہے جو انسان کے وجود کے اندر جو ہے نا تو پائی جاتی ہے. خون کے علاوہ
بلڈ کے علاوہ ایک انرجی ہے, اس کو چائنیز میں چی کہتے ہیں, جو انسان کے وجود کے اندر پائی جاتی ہے. اور جب وہ انرجی کدھر ابسٹرکشن ہو جاتی ہے, کدھر رکاوٹ ہو جاتی ہے, تو پھر کیا کہ آدمی جو ہے نا اسٹریس میں ہو جاتا ہے, اسٹریس میں پڑ جاتا ہے. اور دوسری میں پہلے بھول گیا کہ اسٹریس کا ایک دوسری وجہ بھی یہ ہے کہ اسپیشلی اگر کوئی فیملی کے اندر ڈیتھ وغیرہ ہوئی ہے, اسپیشلی کلوز ریلیٹیو کی, تو وہ جو ہے نا تو وہ اسٹریس الحمدللہ ہمارے چائنیز میڈیسن میں ٹریٹ کرنے بہت آسان ہے, بہت آسان. اور اس کی یہ سائنز اینڈ سمٹمز عموماً ہم کیا دیکھتے ہیں, جب پیشنٹ آتا ہے تو وہ جو ہے نا اس طرح بیٹھتا ہے, اس طرح عموماً کے چیسٹ کلوز ہیں, کیونکہ ہمارے چائنیز میڈیسن میں جو چیسٹ کی چی ہے, جو چیسٹ کی جو انرجی ہے, وہ جو ہے نا بلاک اپ ہو جاتی ہے, تو وہ چیسٹ جو ہے اندر آ جاتی ہے. تو جب پیشنٹ آتا ہے ادھر ہمارے پاس بیٹھتا ہے, اس کی ٹور دیکھ کر الحمدللہ, اس کی باڈی شیپ دیکھ کر, تو عموماً ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی زندگی میں حادثہ ہوا ہے ایسا, کہ کوئی شاید ڈیتھ وغیرہ یا کوئی بہت بڑا حادثہ ہوا ہے. تو وہ کیا کہ ہم الحمدللہ وہ پھر لنگ چی کو ہم جب ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, لنگ جو انرجی ہے اس کی ہم اس کو ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, تو پھر کیا کہ پیشنٹ آرام سے ایسے بیٹھتا بھی ہے, اور الحمدللہ جو ہے نا وہ پیشنٹ کافی بہتر بہت جلدی فیل کرنا شروع ہو جاتا ہے. تو جیسے آپ نے یہ ابھی اسکرین پر دیکھا گیا کہ کیسے جو ہے نا باڈی کے اندر چیز جو ہے نا دوڑ رہی ہے, یعنی کہ الیکٹریکل انرجی دوڑ رہی ہے, تو یہ مختلف آرگن کو اٹیک کرتی ہے. یعنی کہ ایک لنگس کی چیز اپنی اس کی اپنی ہے, دل کی چیز اپنی ہے, اور کڈنیز کی چیز اپنی ہے, جو اس کو جو ہے نا پاور ہاؤس یعنی کہ قوت پہنچا رہی ہے. تو وہ کیا عموماً کیا ہوتا ہے کہ جب سٹریس ہوتی ہے تو ہمارے لیور چی میں مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے. اکارڈنگ ٹو چائنیز میڈیسن, یور لیور چی ایکسٹیگنیشن کوزز پرابلم فار سٹریس. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ لیور چی کو جو ہے نا, تو الحمدللہ جب ہم اکوپنکچر کے ساتھ اس کے دوبارہ سرکولیشن برقرار کرتے ہیں, تو الحمدللہ پھر کیا ہوتا ہے کہ پیشنٹ جو ہے نا کام ڈاؤن ہو جاتا ہے. کیونکہ لیور جب لیور کی چیز جب اسٹیگنٹ ہو جاتی ہے, جب رکاوٹ ہو جاتی ہے, تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پیشنٹ کو غصہ وغیرہ زیادہ آتا ہے, آنکھیں وغیرہ لال ہو جاتی ہے, بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے, اور پھر کیا کہ وہ بس تھوڑی سی بات پر جو ہے نا وہ جھگڑنا شروع ہو جاتا ہے. تو پھر اس وقت ہم پتہ چل جاتا ہے کہ ہم اس کی جو ہے نا لیور چی میں مسئلہ ہے. تو لیور چی کو ہم ٹریٹمنٹ کریں گے اکوپنکچر کے ساتھ, تو الحمدللہ جو ہے نا بہت جلدی پیشنٹ الحمدللہ بہتر ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ اکوپنکچر کے علاوہ پھر ہمارے پاس ہربل میڈیسن بھی ہے, جو وہی کام کرتی ہے مگر میڈیسن کے ذریعے سے. تو اگین ہربل میڈیسن کا کئی بار ہم نے الحمدللہ پچھلے ایپیسوڈ میں بتایا کہ ہربل میڈیسن کے ایک تو کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, بشرط ایک اگر صحیح طریقے سے پیشنٹ کو اس کے ایج کے مطابق, اس کے ویٹ کے مطابق, اس کے ڈیزیز کے مطابق اور اس کو پرسکرائب کیا جائے. ہر ایک چیز کے اندر سائیڈ افیکٹ اس وقت نہیں ہے جب اس کو صحیح طریقے سے ایڈمنسٹر کیا جائے. دیکھو اگر ایک آدمی حجام کے پاس جاتا ہے شیو کرنے کے لیے, اگر وہ بھی احتیاط نہیں کرے گا, وہی بلیڈ دوسرے پیشنٹ پر استعمال کرے گا, تو وہ بھی کیا کہ ہیپاٹائٹس وغیرہ خون کی بیماری لگنے کا خطرہ ہے. ایسے ہر چیز کے اندر احتیاط از ویری امپورٹنٹ. اس کے لیے الحمدللہ اسپیشلی ہربل میڈیسن کے لیے, میں خود تو ہربلسٹ نہیں ہوں, میں اکوپنکچرسٹ ہوں, کیونکہ ہربل ایک بہت وسیع فیلڈ ہے جس کے لیے 6-7 سال چائنا میں اس کے اسٹڈی کرنا پڑتا ہے, مگر الحمدللہ ہمارے پاس چائنیز میل اینڈ فیمیل دونوں ہربلسٹ موجود ہیں الحمدللہ. اور ہربل میڈیسن از ویری پاورفل, اور بہت ساری بیماریوں کے لیے, عام اسپیشلی جو کرونک بیماریاں ہیں جو عام میڈیسن سے نہیں ٹھیک ہوتی, وہ الحمدللہ ہربل میڈیسن سے جو ہے نا وہ بہتر ہو جاتی ہے. تو اسپیشلی انگزائٹی وغیرہ کے لیے, اسٹریس وغیرہ کے لیے الحمدللہ ہمارے پاس ہربل میڈیسن موجود ہے. اس کے علاوہ پھر الحمدللہ حجامہ بھی, کیونکہ حجامہ ورکس آن دا سیم پرنسپل ایز اکوپنچر, تو جن پوائنٹ کو ہم اکوپنچر کریں گے اس پوائنٹ کے اوپر اگر حجامہ بھی کیا جائے, وہ بھی الحمدللہ اسٹریس کے لیے جو ہے نا بہتر ہو سکتا ہے. انفرٹیلیٹی کو عورتوں میں پریگننسی میں دشواری ہونے کو کہتے ہیں.
تقریباً 10% خواتین میں یوٹرس میں کمزوری کی وجہ سے انفرٹیلیٹی ہو جاتی ہے۔ اچھی اور مناسب خوراک نہ لینا، ایکسرسائز نہ کرنا اور سگریٹ نوشی کرنے کی وجہ سے بھی انفرٹیلیٹی یعنی خواتین میں پریگننسی میں مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ تو ابھی ہم بات کریں گے سٹریس اینڈ انفرٹیلیٹی، یعنی کہ سٹریس کی وجہ سے انفرٹیلیٹی جو ہو جاتی ہے اس کے سائنز اینڈ سمٹمز کیا ہیں اور اس کے ٹریٹمنٹ کیا ہیں۔ پہلے ہم بات کریں گے کہ اسپیشلی مستورات کے اندر اگر تو مینسز وغیرہ، پیریڈ وغیرہ آف لائن ہیں، یعنی کہ وقت کے اوپر نہیں آ رہے ہیں یا بہت کم آ رہے ہیں، اور اسپیشلی ساتھ ساتھ بال وغیرہ بھی گر رہے ہیں، تو کیا کہ اٹ از گڈ چانس کہ وہ اسٹریس ریلیٹڈ سمٹمز ہیں۔ اور اگر پہلے سے یعنی کہ کئی عرصے سے یہ ایسے ہو رہا ہے تو پھر پہلے تو بات یہ ہے کہ یہ پہلے اس کی ٹریٹمنٹ ہو جائے کہ مینسز وغیرہ جو ہے نا پراپر ٹائم پر آنے چاہیے، پراپر ان کا ٹائم پیریڈ ہونا چاہیے۔ تو اس کے بعد بھی اگر پھر مسئلہ انفرٹیلیٹی کا تو پھر کیا کہ ہم جو ہے نا مرد حضرات کو چیک کرتے ہیں۔ مردوں کا اسپرم سیل چیک کرنا آسان ہے کیونکہ وہ بہت ایک سمپل ٹیسٹ ہے، اگر ان کے ایک تھریش ہولڈ ہوتی ہے، اگر اس سے زیادہ ہے اسپرم سیل تو پھر الحمدللہ پریگننسی ہونے کے گڈ چانسز ہے، اور اگر اس تھریش ہولڈ سے کم ہے تو پھر لازمی پہلے اس کی ٹریٹمنٹ کی جائے کہ وہ ایک جو مخصوص مقدار ہے اس تھریش ہولڈ کو پہنچ جائے تو پھر پریگننسی جو ہے نا ہونے کے چانس ہے۔ تو اس کا کیونکہ کافی مرد حضرات اسپیشلی یہ بیماری ایسی ہے کہ کافی شرم کے مارے جو ہے نا تو یا تو وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے، اور اپنے ڈاکٹر کے پاس، اور کبھی کبھی جو ہے تو ہمارے پاس بھی آتے ہیں تو بہت شرماتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھو یہ ایک بیماری ہے، یہ اللہ کی طرف سے آتی ہے، تو ضرور بائے ضرور اپنے ڈاکٹر کے پاس جا کر اس سے ڈسکس کریں یا ہمارے پاس آ کر ڈسکس کریں۔ ڈاکٹروں کا الحمدللہ ایک بات یہ ہوتی ہے کہ جو ڈاکٹر کے کنسلٹیشن روم کے اندر بات ہوتی ہے وہ الحمدللہ وہ دروازے سے باہر نہیں جاتی ہے، کیونکہ مختلف قسم کے پیشنٹ آتے ہیں، مختلف بیماریاں ہوتی ہیں، اور یہ ایک دستور ہے ڈاکٹر کا کہ جو ڈاکٹر نے پیشنٹ کے بارے میں معلومات ہے وہ باہر کبھی نہیں جائے گی انشاءاللہ۔ اور ہمارے یہاں بھی یہی ہے کہ انشاءاللہ پرائیویسی از ویری اسٹرکٹلی اوبیڈ، کانفیڈینشیلٹی۔ تو ضرور اگر مسئلہ ہے تو ہمارے ساتھ ہمارے پاس آئیں، ڈسکس کریں۔ اس کے علاوہ اگر مرد حضرات سمجھتے ہیں کہ اسپرم سیل کی کچھ مسئلہ ہے تو اس کے پہلے تو کیا کہ احتیاط بہت لازمی ہے، اور احتیاط اسپیشلی کچھ آج سے کچھ 40 سال پہلے ریسرچ کی گئی تھی یو کے اندر کہ مردانہ اسپرم سیل کیوں کم ہوتے جا رہے ہیں اور کیوں یہ ویک ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اس ریسرچ کے مطابق انہوں نے اندازہ لگایا تھا کہ اسپیشلی جو مرد حضرات یہ ٹائٹ جینز وغیرہ پہنتے ہیں اور نیچے ٹائٹ جو ہے نا بریفس وغیرہ انڈر پاجامہ وغیرہ پہنتے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے نا یہ کافی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تو اسپیشلی مرد حضرات کوشش کریں کہ لوز کپڑے پہنیں، اور وضو وغیرہ کے لیے اگر پانی استعمال کریں تو کوشش کریں کہ ٹھنڈا پانی استعمال کریں۔ تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ فرسٹ ہم ایک تو احتیاط کریں کہ اگر خدا نخواستہ وجود کے اندر، باڈی کے اندر گرمی ہے تو پھر تو ٹھنڈا پانی استعمال کریں اور لوز کپڑے پہنیں، اور دوسرا کیونکہ یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ ویسے جنرلی باڈی کے اندر جو مرد رات کے باڈی کے فلوئڈس کم ہیں اور گرمی پیدا ہو گئی ہے، اور اس وقت اگر اس حالت میں کہ عموماً کیا ہوتا ہے کہ مرد رات کو غصہ وغیرہ زیادہ آتا ہے، نیند وغیرہ کم آتی ہے یا ڈسٹرب سلیپ جس کو کہتے ہیں، اور پھر کیا کہ قبض کی شکایت وغیرہ ہو جاتی ہے، اور عموماً عام آدمی سے زیادہ جو ہے نا گرمی محسوس کرتے ہیں، اور کبھی کبھی معدے میں جلن وغیرہ بھی۔ دیز آر آل سائنز اینڈ سمٹمس آف ہیٹ ان دا باڈی۔ اور اگر ہیٹ ان دا باڈی ہوگی
तो फिर लाजमी, क्योंकि बाकी सारी चीज़ों को उसने अफेक्ट कर रखा है, स्लीपिंग पैटर्न को अफेक्ट कर रखा है, मैदे के निज़ाम को अफेक्ट कर रखा है, बाउल मूवमेंट को अफेक्ट कर रखा है, तो ऐसे ही क्या वो क्या कि स्पर्म सेल को भी अफेक्ट करेगा, वो स्पर्म सेल में गर्मी पैदा हो जाएगी, उसकी ताकत कम हो जाएगी। तो सबसे पहले तो क्या कि ये अगर ये चीज़ें हैं तो फिर हम लोग हमारे पास आएँ या किसी अच्छे हर्बलिस्ट के पास जाएँ और हर्बल मेडिसिन लेकर ये जो गर्माश बॉडी के अंदर इसको ख़त्म किया जाए, और फिर लूज़ कपड़े वगैरह पहने जाए। और अगर स्पर्म टेस्ट मर्द राज ने चेक करने हैं और डॉक्टर वगैरह से जाने से शर्म आता है, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह अभी आजकल एक किट अवेलेबल है, जो किट आप घर में जो है ना स्पर्म टेस्ट कर सकते हैं। वो किट के अंदर सब कुछ आता है, वेरी इजी, बहुत बहुत आसान है, उसके साथ इंस्ट्रक्शन है। और वो किट हमसे भी अवेलेबल है कि हम बाय पोस्ट जो है ना प्लेन लिफाफे के अंदर भेज सकते हैं। तो मर्द अज़रा जो है ना वो घर में अपने स्पर्म टेस्ट चेक कर सकते हैं, वो कम अज़ कम पता चल जाएगा कि जो थ्रेशोल्ड लेवल है उस लेवल से स्पर्म सेल कम है या ज़्यादा है। अगर तो ज़्यादा हैं तो फिर जो है ना हम फीमेल को देखेंगे कि क्या मसला है। अगर मर्द के ही सेल कम हैं तो फिर पहले तो ये है कि बेहतर कि मर्द की ट्रीटमेंट किए जाए, क्योंकि मर्द की ट्रीटमेंट एक आसान है और दूसरा जो है तो उसके टेस्ट वगैरह भी आसान है। अगर मस्तूरात के जो टेस्ट वगैरह हैं वो काफ़ी महंगे हैं और उसकी ट्रीटमेंट भी थोड़ी मुश्किल है, तो पहले जो है ना ज़रूर ब ज़रूर जो ना अपना स्पर्म टेस्ट करवाएं, उसकी किट जो है ना हमसे बाय पोस्ट मंगवाएं या इधर आकर इंशाल्लाह हमारे अस्पताल के अंदर अमूमन जो है ना रिजल्ट आधे घंटे में एक घंटे में मिल जाता है। उसके बाद देखेंगे कि क्या अभी ट्रीटमेंट की आगे ज़रूरत है या नहीं। तो स्ट्रेस, क्योंकि काफ़ी बड़ा वसी सब्जेक्ट है, और जब स्ट्रेस अकॉर्डिंग टू चाइनीज़ मेडिसिन, क्योंकि जो एनर्जी है उसमें रुकावट पैदा हो जाती है और एनर्जी की रुकावट की वजह से वो सर्कुलेशन अगर सही नहीं करेगी तो फिर क्या कि बहुत सारी चीज़ें में मसला पैदा हो जाता है। इस तरह जैसे कि मर्दाना ताकत में भी मसला पैदा हो जाता है, और इसमें कई वजूहात हैं। एक तो स्ट्रेस का भी है, तो वो क्या कि डायबिटीज़ की वजह से भी हो जाता है। उसके अलावा किडनी की जो, क्योंकि चाइनीज अकॉर्डिंग टू चाइनीज़ मेडिसन किडनी यंग इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द मैन प्रॉब्लम्स। अच्छा, तो जब किडनी यंग में मसला हो जाता है तो फिर क्या कि जितनी उम्र का भी मर्द हो, चाहे वो 30-40 साल का है, यानी कि सिर्फ एज रिलेटेड हो कि 60-70 साल का होगा, अलहम्दुलिल्लाह कई जो है ना मर्द रात हैं इवन 60-70 ईयर ओल्ड और कोई मसला नहीं है, तो क्या कि ये भी एक बीमारी है। तो फिर हम क्या करेंगे कि पहले किडनीज को देखेंगे और किडनी छी क्या ब्लॉकी तो नहीं है स्ट्रेस की वजह से। अगर तो स्ट्रेस की वजह से है तो फिर तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका बहुत आसान ट्रीटमेंट है और बहुत जल्दी ट्रीटमेंट है। अगर खुदा ना खास्ता डायबिटीज़ की वजह से है तो फिर उसका ट्रीटमेंट थोड़ा मुश्किल है, मगर फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर होने के चांसेस है, क्योंकि हम किडनी यंग को हर्बल मेडिसिन के साथ आकुपंचर के साथ जब हम ट्रीटमेंट करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह वो क्या होगा कि डायबिटिक जो पेशेंट है उनके डायबिटीज़ यानी कि शुगर लेवल में भी इंशाल्लाह फ़र्क पड़ेगा, मगर साथ साथ क्या होगा क्या जो मर्दाना कमज़ोरी है उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह फ़र्क पड़ेगा। तो क्या कि अमूमन हमारे पास पेशेंट आते हैं तो या अमूमन टेलीफोन पर बात करते हैं, क्योंकि आने से शर्म आता है, तो ज़्यादातर टेलीफोन पर बात करते हैं तो वो यही जी कोई मेडिसिन दें जो हमारा यह मसला है। तो उसके लिए बहुत सारे मेडिसिन अपने डॉक्टर से भी आम मर्द रात को मिल जाता है। उसके अंदर एक इंग्रेडिएंट स्पेशली आती है शिडिनफेन, तो वो मेन इंग्रेडिएंट जो है ना वो है, मगर वो क्या है वो एलोपैथिक मेडिसिन है। उसमें साथ क्या होता है कि अमूमन सर में दर्द वगैरह पैदा हो जाता है और बॉडी के अंदर गर्माश वगैरह पैदा हो जाती है, और फिर वो अगेन क्या कि वो वक्ती तौर पर है, वो कोई परमानेंट हाल नहीं है। तो हमारे पास अलहमद काफ़ी मुख्तलिफ़ किस्म के हर्ब्स आती हैं
जो परमानेंट हल बनाने के लिए, क्योंकि हम किडनी को बूस्ट करेंगे, किडनी यंग को बूस्ट करेंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके साथ क्या होगा कि मर्दों में नहीं पाई जाती तो वो बेहतर हो जाती है। तो उसके अंदर कम लाजमी पेशेंट को देखना पड़ता है कि हाउ लॉन्ग इज़ द प्रॉब्लम, व्हाट इज़ द मेन कॉज, और उसकी फिर ट्रीटमेंट आगे क्या है। हम इतनी महंगी भी नहीं है, बहुत सस्ती है, यानी कि मेडिसिन जो है ना 2-3 महीने खानी पड़ेगी, साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह अगर हो सके एक्यूपंक्चर भी करवा ले तो क्या कि वो ट्रीटमेंट बूस्ट हो जाएगी। मगर अगर दूर दराज से पेशेंट हैं, अगर टेलीफोन के ऑर्डर पर टेलीफोन पर ऑर्डर करते हैं, तो फिर क्या कि हम जो है ना उसको पोस्ट भी कर सकते हैं। तो आज जिस सब्जेक्ट पर बात चल रही है, क्योंकि ये बहुत नाजुक सब्जेक्ट्स है कि मर्दाना कुव्वत और फिर इनफर्टिलिटी मर्दों में और मस्तूरात में जो इनफर्टिलिटी पाई जाती है, जैसे मैंने बार बार कहा कि पेशेंट वगैरह जो है ना काफ़ी शर्माते हैं, तो इसके लिए फिर हमने अभी क्या किया है, क्योंकि हमें ये पिछले साल 1.5 साल से ये रियलाइज़ हो रहा है कि पेशेंट्स आर नॉट विलिंग टू कम फॉरवर्ड एंड टेल अस एवरीथिंग बिकॉज ऑफ द नेचर ऑफ द डिज़ीज़। तो इसके लिए हमने अल्हम्दुलिल्लाह भी क्या रखा है, और स्पेशली हमें, क्योंकि ये टीवी चैनल वगैरह बाहर मुल्कों में भी जाता है, तो हमें बाहर से बहुत कॉल आते हैं, जैसे जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम वगैरह से। तो इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने क्या रखा है कि ऑनलाइन वीडियो कंसल्टेशन। और जैसे पहले मैंने अर्ज़ किया था हमारे काफ़ी प्रोग्रामों में कि जो हमारा चाइनीज़ मेडिसिन है और जो चाइनीज़ हर्बलिस्ट या डॉक्टर होता है, एक्यूपंक्चरिस्ट होता है, वो अमूमन पेशेंट की चाल देकर, पेशेंट की कम्प्लेक्शन देखकर, अल्हम्दुलिल्लाह पेशेंट की ज़ुबान वगैरह देखकर, पेशेंट कैसे बातें करता है, पेशेंट बैठता कैसे है, खड़े कैसे होता है, तो उसकी काफ़ी ये जो हरकतें होती हैं, उसकी मूवमेंट से अल्हम्दुलिल्लाह हमें काफ़ी कुछ पता चल जाता है कि क्या मसला किधर है। तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि आजकल ये मॉडर्न दौर है, आजकल ये स्काइप वगैरह और वीडियो कॉन्फ्रेंस वगैरह काफ़ी आसानी से अवेलेबल हैं, तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग रखा है। जो हजरात अगर आ नहीं सकते किसी भी वजह से और वो मेडिसिन बाय पोस्ट मंगवाना चाहते हैं, तो वो बेहतर है कि पहले हमसे वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से, इसका थोड़ा सा चार्ज हमने रखा है, मगर वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से हम पूरा उनको वक्त देंगे, जो भी हमारे पास डॉक्टर्स हैं उन सब से वो हम मशवरा करेंगे, और पेशेंट की कंडीशन देखकर, ज़ुबान वगैरह देखकर, कम्प्लेक्शन वगैरह देखकर, उसकी बॉडी वेट वगैरह देखकर, एज वगैरह देखकर, फिर जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह हम काफ़ी मालूमात ले सकते हैं। उसके मुताबिक अगर हमने समझते हैं कि इस बीमारी का हम आपको मेडिसिन भेज सकते हैं, तो हम ज़रूर भेजेंगे। अगर हम समझते हैं कि नहीं, हमें जो है ना फर्दर इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है, तो फिर क्या कि लाजमी क्लिनिक में एक बार आना पड़ेगा। मगर अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात यह है कि मोस्ट डिजीज़ेस अल्हम्दुलिल्लाह बाय चेकिंग एंड लुकिंग एंड आस्किंग क्वेश्चन अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कुछ पता चल जाता है। तो अगर वीडियो कॉन्फ्रेंस में ऐसा लेना है, तो ज़रूर जो है ना हमें टेलीफोन करें हमारे नंबर पर, या जो हमारा स्काइप का आईडी है वो है LearnTCM, LEARNTCM, लर्न जैसे कि टीचिंग, और TCM ट्रेडिशनल चाइनीज़ मेडिसिन। तो ये आप स्काइप के ऊपर ऐड करें, उसके ज़रिए से हम अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो कॉन्फ्रेंस इंशाल्लाह कर सकते हैं। तो इनफर्टिलिटी के बारे में ब्रिटिश इनफर्टिलिटी काउंसलिंग एसोसिएशन, ये एक बिल्कुल टोटली फ्री अदारा है, इसका वेबसाइट है www.BICA, ब्रिटिश इनफर्टिलिटी काउंसलिंग एसोसिएशन .net। इनसे ज़रूर मदद लीजिए, यानी कि मशवरा करने में कोई हर्ज नहीं है, और ये इंशाल्लाह काफ़ी आपको गाइडेंस देंगे। उसके बाद भी अगर आप समझते हैं कि बाकी ट्रीटमेंट आप सबको ट्राई कर चुके हैं और कम्प्लीमेंट्री ट्रीटमेंट रहती है, तो ज़रूर बाय ज़रूर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हर्बल मेडिसिन एक्यूपंक्चर का मदद लें। इंशाल्लाह अल्लाह करे कि इंशाल्लाह हम आपकी मदद कर सकें। आजकल के जदीद दौर में मोटापे को भी एक बीमारी समझा जाता है। खुराक को सही तरीके से ना खाने की वजह से मोटापा होता है। मुख्तलिफ किस्म के ऑयली तले हुए खाने,
اور ورزش نہ کرنے سے بھی وزن بڑھتا ہے، جس سے بہت سی ملحق بیماریاں ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ تو اسٹریس ریلیٹڈ اور انفرٹیلیٹی ریلیٹڈ اور سیکشل کمزوری ریلیٹڈ، اس میں وزن یعنی اوور ویٹ آلسو پلیز اے بگ پارٹ، کیونکہ اوبیسٹی از روٹ فار آل دا ڈیزیزز۔ ہاں جی، تو اوبیسٹی کیا حل ہے؟ یعنی کہ اس کو پہلے تو کیا ہے کہ اوبیسٹی کو ختم کریں، کہ ہمارے جو ہے نا تو بیٹر چانسز پریگنینسی کے ہو، اور انفرٹیلیٹی کو ہم اگر ختم کریں، سارے اس کو اوبیسٹی کو ختم کریں گے تو پھر کیا کہ بہتر چانس ہے ہمارے کیا کہ ڈائبٹیز لیول کم ہونے میں، بلڈ پریشر کم ہونے میں، اور جوڑوں کے درد وغیرہ کم ہونے میں، تو جنرلی ہیلتھ الحمدللہ ول بی مچ بیٹر۔ تو کیا وزن کم کرنے کے لیے تو بہت ساری ادویات موجود ہیں، مگر جو ہمارے سے الحمدللہ موجود ہے وہ کیا ہے کہ وہ پیورلی ہربل میڈیسن ہے۔ اس کو گھر میں جو ہے نا یخنی بنا کر ویجیٹیبل جس میں گوبھی، آلو، پیاز، ٹماٹر وغیرہ ڈالیں گے، اور اس کے اندر یہ ہمارا تھوڑا سا ہربل میڈیسن ڈالیں گے، تو کیا ہوگا کہ ایک ہفتے کے اندر الحمدللہ 2-3 کلو وزن کم ہو جائے گا، اور اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ الحمدللہ اسٹریس لیول بھی کم ہوگا، انفرٹیلیٹی ہونے کے چانسز بڑھ جائیں گے الحمدللہ، اور جو مردانہ کمزوری ہے اس کے بھی چانسز بہتر ہونے کے بڑھ جائیں گے، کیونکہ جنرلی یو ول فیل مچ بیٹر، مچ ہیلتھیئر، مچ لائٹر۔ تو اس کا جوڑوں کا درد وغیرہ بھی الحمدللہ اس میں بہتری ہو جائے گی۔ تو ضرور بہ ضرور جو ہے نا تو وزن اگر تو بڑھا ہوا ہے تو اس کا ضرور خاص خیال رکھیے کہ دیٹ از دا فرسٹ تھنگ وی شوڈ کم بیٹ، اور اسپیشلی جب اسٹریس وغیرہ ہوتی ہے تو گھر میں آدمی بیٹھا بیٹھا جو نا کوئی چاکلیٹ کھا رہا ہے، کوئی سیب کھا رہا ہے، دیز آر سائنز آف اسٹریس۔ تو اسپیشلی چاکلیٹ وغیرہ، سویٹ تھنگس، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ جب اسٹریس ہوتی ہے تو پھر آدمی پیپل لائک سویٹ تھنگس، تو پھر سویٹ تھنگس کے ساتھ کیا کہ وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو وزن کم کرنے کے لیے ضرور بر ضرور ہمارا سوپ استعمال کریں، اور گھر میں یخنی بنائیں، اس کے اندر آپ چکن یخنی بھی ڈال سکتے ہیں، ویجیٹیبل سوپ بھی ڈال سکتے ہیں، اور یہ جو ہمارا ہربل میڈیسن اس کے ڈالیں گے الحمد للہ سائڈ افیکٹ بھی کوئی نہیں ہے۔ حتیٰ کہ 10 سال کا بچہ بھی استعمال کر سکتا ہے، پریگننٹ لیڈی استعمال کر سکتی ہیں، بریسٹ فیڈنگ لیڈی بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور یعنی کہ 70-80 سال کا بوڑھا بھی استعمال کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ انشاءاللہ وداؤٹ اینی سائڈ افیکٹ 2-3 کلو ہفتے میں وزن کم ہو جائے گا۔ اگر زیادہ وزن کم کرنا ہے تو 2 ہفتے آپ لگاتار اس کو استعمال کریں، اس کے بعد کوشش کریں کہ تھوڑا سا وقفہ ہو جائے، اور پھر 2-3 ہفتے کا وقفہ لے کر پھر اگر اور وزن کم کرنا ہے تو اور اس کو آپ جو ہے نا استعمال کر سکتے ہیں 2 ہفتے اور۔ تو یہ بائی پوسٹ بھی الحمدللہ اویلیبل ہے، بہت آسان ہے بنانے کا، اور ہم کم از کم پچھلے 15 سال سے اپنے کلینک میں پاکستان میں بھی اور ادھر بھی یہ فروخت کر رہے ہیں، اور ہم ابھی تک تو کسی قسم کا کوئی کمپلینٹ نہیں آئی ہے، اور وزن بھی انشاءاللہ کم ہو جائے گا، اور باقی جو بیماری ہیں اس کے ساتھ اللہ کرے کہ وہ بھی جو ہے چلی جائیں۔ یورپ کے موسم ہمارے گرم ملکوں کے موسموں سے بالکل مختلف ہیں، یہاں سورج کی کرنیں ہمارے جسم پر کم پڑتی ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے جسموں میں وٹامن ڈی کی کمی پیدا ہوتی ہے۔ وٹامن ڈی ہمارے صحت کے لیے بہت مفید ہے، یہ ہمارے جسم میں کیلشیم کو کنٹرول کرتا ہے، جسم کی ہڈیوں کو اور ہمارے دانتوں کو مضبوط بناتا ہے۔ ناظرین، ہم اپنے ملکوں سے تو ادھر آ گئے ہیں، یورپین کنٹریز میں آ گئے ہیں، بہت دور یعنی ہزاروں میل دور ہم آ گئے ہیں، تو عموماً چیزیں ہم ساتھ لے آئیں، اسپیشلی بچوں کو تو ہم ساتھ لے آئیں، مگر ایک چیز جو قدرتی چیز وہ ہم ساتھ نہیں لا سکے، وہ کیا ہے کہ ہمارے بیوٹیفل سن شائن، کیونکہ سن شائن ہم ساتھ نہیں لا سکے، ان ملکوں میں جو ہے تو سن شائن بہت کم ہوتی ہے، تو پھر اس کی وجہ سے کیا ہے کہ عموماً جو ایشین افریقن لوگ ہیں، آپ جیسے، میرے جیسے، تو ان میں وٹامن ڈی کی کمی پائی جاتی ہے، اور عموماً جب ہم دیکھتے ہیں وٹامن ڈی کی کمی ہو تو پھر کیا کہ مختلف بیماریاں جو ہے نا تو وجود کے اندر آ جاتی ہیں، اور اسپیشلی ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف قسم کے درد وغیرہ جو ہے نا، یہ پہلی سائنز اینڈ سمپٹمز ہے، اگر یعنی کہ کوئی وجہ نہیں ہے اور آپ کو شولڈر میں بھی درد ہو رہا ہے، کمر میں بھی درد ہو رہا ہے، ٹانگوں میں بھی درد ہو رہا ہے، اور مختلف قسم کے درد ہیں، تو اٹ از پاسبل کہ آپ کی وٹامن ڈی میں جو ہے نا کمی ہے، اور اسپیشلی اگر آپ پاکستان، انڈیا وغیرہ نہیں گئے ہیں، گرم ملک میں نہیں گئے ہیں،
پچھلے دو چار چھ سال سے, تو پھر کیا کہ اٹ از مور لائکلی دیٹ یو گیٹ وٹامن ڈی ڈیفیشینسی. تو اس کا سب سے پہلے تو کیا کہ ہم کوشش کریں کہ جتنے دھوپ میں آپ بیٹھ سکتے ہیں, اسپیشلی بازو وغیرہ اوپر کر کے ایز لانگ ایز پاسبل بیٹھیں. تو وٹامن ڈی لیول چیک کرنے کے لیے یا تو اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں, اگر ادھر سے نہیں ہو سکتا ہے تو پھر آپ گھر بیٹھے بیٹھائے جو نا اپنا وٹامن ڈی چیک کر سکتے ہیں. الحمدللہ آج کل آپ کو پتا ہے کہ ماڈرن طریقے سے بہت آسان ہو گیا ہے. آج کل ایون کہ ایسی مشینیں نکل آئی ہیں کہ جو ڈرائی بلڈ سے بھی ہم رزلٹ لے سکتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے تازہ خون نکال کر بوٹل میں ڈال کر وہ لیبارٹری کو بھیجنا پڑتا ہے, مگر آج کل کافی ساری لیبارٹری ہیں اسپیشلی یو کے وغیرہ میں تو کہ وہ ڈرائی بلڈ سے جو ہے نا آپ کے جو ہے نا مختلف ٹیسٹ وغیرہ ہم لے سکتے ہیں. تو وٹامن ڈی اگر تو کٹ ہمارے سے آپ کو چاہیے تو ہماری ویب سائٹ پر بھی مل جائے گی یا فون کر کے ہم سے منگوا سکتے ہیں. تو وٹامن ڈی کی کٹ جو ہے نا وہ ایسے پاکٹ میں آپ کے گھر آئے گی جو اس کے اندر جو ہے نا کافی ساری چیزیں یعنی جو کچھ وٹامن ڈی ٹیسٹ کے لیے ضرورت ہے وہ سب کچھ اس کے اندر شامل ہے. اس کے اندر کیا ہوگا, سب سے پہلے تو کیا کہ ریٹرن لفافہ ہوگا کہ اس میں ڈال کر واپس جو ہے نا بھیجنا ہوگا ہاسپٹل کو. یہ برمنگھم سٹی ہاسپٹل ہے. اگر تو انٹرنیشنلی بھیجنا ہے تو اس کے اوپر پلیز میک شیور کہ اسٹمپ لگوانے ہوں گے, اور اگر لوکل ہے تو پھر یہ فرسٹ کلاس اسٹمپ ہے, یہ ان کو ڈائریکٹ چلا جائے گا. اس کے ساتھ پھر جو کیا ہے کہ ایک جو ہے نا کارڈ آتا ہے جس کے اوپر جو ہے نا اپنا نام پتہ وغیرہ لکھنا ہوگا, جس کا یہ وٹامن ڈی بلڈ ٹیسٹ اور اس کے اندر جو ہے نا تو اس کو صرف فل کرنا ہوگا کنسنٹ کہ ہاں جی ہماری ہاسپٹل یہ آپ کے وٹامن ڈی بلڈ وغیرہ ٹیسٹ کر سکتی ہے. تو یہ پہلے یہ فل کر لیا, اس کے بعد پھر جو ہے اس میں کیا آتا ہے کہ ایک تو انسٹرکشن آتی ہے, بہت آسان انسٹرکشن ہے, انشاءاللہ وہ ہم آپ کو ابھی لائیو بھی بتائیں گے انشاءاللہ. انسٹرکشن فل انسٹرکشن جو ہے بہت سمپل, تھوڑے سے ایک پیج کے اوپر ہے, تو یہ بھی اس کے اندر آتی ہے. پھر اس کے ساتھ کیا ہے کہ یہ ایک کارڈ آتا ہے جس کے اوپر ہم نے بلڈ ڈالنا ہے, اس کے اوپر جو ہے نا بلڈ ڈالنا ہے, اور بلڈ نکالنے کے لیے یہ پنچر آتے ہیں, یہ جو ہے نا تو بلڈ خون نکالنے کے لیے, اور پھر ساتھ ساتھ ہی کیا کہ یہ جو ہے نا الکوہولک سواب, یعنی کہ اس کو پہلے انگلی کو دھو کر اس کو صاف کر کے اور پھر وہ پنچر لگا کر خون نکال کر وہ اسٹرپ کے اوپر ڈالنا ہے, اور اسٹرپ جو ہے نا پھر وہ لفافے میں ڈال کر واپس بھیجنی ہے, اور پھر یہ ساتھ پلسٹر بھی اگر خون وغیرہ نکل رہا تو اس کو پلسٹر بند کر دیجیے. وٹامن ڈی چیک کرنے کی کٹ میں ایک عدد انسٹرکشن کارڈ, ایک فارم اور اپنا بلڈ سیمپل بھیجنے کا کارڈ ہوگا. سب سے پہلے فارم بھر لیں, اپنا بلڈ سیمپل بھیجنے والے کارڈ پر بھی اپنا نام لکھ دیں. پھر دیے گئے اسپرٹ اسٹرپ سے اچھی طرح اپنی انگلی کو صاف کر لیں. دی گئی پنکچر پن اپنی انگلی پر لگائیں جہاں سے خون نکالنا ہے, پھر انگلی کو دبا کر خون دیے گئے کارڈ پر لگائیں. یاد رہے کہ چار خون کے سیمپل کارڈ پر لگانے ہیں. کارڈ پر خون سیمپل لگانے کے بعد اپنی انگلی پر بینڈیج لگا لیں. کارڈ کو اچھی طرح بند کر لیں. اور آخر میں خون سیمپل کارڈ اور فارم پری پیڈ لفافے میں ڈال کر پوسٹ کر دیں. تو اس کٹ کے اندر الحمدللہ ساری چیزیں موجود ہیں, ہارڈلی پانچ منٹ کا کام ہے. آپ اس کے اوپر خون ڈال کر اس کو بند کر کے واپس ہمیں بھیج دیں یا ڈائریکٹ اسپتال کو بھیج دیں, تو کیا کہ رزلٹ ان شاء اللہ 5 to 10 days ہم ای میل بھی آپ کو کر دیں گے, اور اگر بائی پوسٹ چاہیے تو بائی پوسٹ بھی آ جائے گا. کم از کم ان شاء اللہ ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہمارا وٹامن ڈی لیول کیا ہے, اور صرف یہ یو کے والے ریزیڈنٹ کے لیے نہیں, پر کسی ملک سے الحمدللہ جو ہے نا آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, بائی پیمنٹ جو ہے نا کریڈٹ کارڈ بھی کر سکتے ہیں, تو ان شاء اللہ یہ وٹامن ڈی آپ کی چیک ہو جائے گی.